ہے تن نہیں سکتا، لاکھ دنیا مٹائے نام حسین اب تو سکہ بدل نہیں سکتا۔ قدر حسین کا ماتم جو آج گھر گھر ہے، قسم خدا کی خدا کی قضا کا مطلب، اور قدر حسین کو فکر بتانے والے سنیں گے کہ اس کی حسین کا نانا صفا ہے بھائی کر دے، اسی حسین کا نانا صفا ہے بھائی کر دے۔ شبیر تمہیں کتنا اسلام تیرا Thank you.
Amen.
نکل آئی پر دیس میں لٹتی ہے میری آہا کمائی ایک ماتی دادا ماتی راج جاتے والا میں میرے ساتھ
پیچھے جھوٹ لگاتے رہے تھے. ابھی کے جنم کے جان آتا ابھی کوئی شرکت کر دی ہے بلا آئی بلا کی
منچے کے گلے ہار حسینا بے جان حسینا ہار حسینا بے جان حسینا ہار حسینا بے جان حسینا بڑی بچوں کی جو Oh,
اصلیوں والے
ਕਰਦੇ।